Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अब होने ये है उस्मान साहब कि ये जो सिचुएशन है, अब ये जो बैरूत का धमाका है, अगर मैं बता दूं, राज खोलने शुरू कर दूं या तो इस उम्मत में मजीद लड़ाई शुरू हो जाएगी। मैं नहीं जानना चाहता। वो उसका एक बहुत बड़ा एक इफेक्ट पड़ा है कुछ लोगों के ऊपर, जिसकी रिटेलिएशन कभी ना कभी आनी है। और वो रिटेलिएशन मुझे लगता है इसराइल की तरफ नहीं आएगी, रिटेलिएशन अपने कहीं और जाएगी। ये पेशबंदियां जो हो रही हैं, ये बेसिकली पेशबंदियां कोई नहीं हो रही। हर कोई अपनी अपनी सल्तनत को, अपने अपने मकान को, अपने अपने महल को बचाना चाहता है। सऊदी अरब भी अपनी सल्तनत बचाना चाहता है। यूएई कहता है मैं तो बहुत कमजोर हूं, 3-4 लाख की आपकी पॉपुलेशन, 97% लोग वो हैं जो बाहर से आए हुए हैं। जिस दिन पहला मिसाइल गिरा खुदा ना खास्ता यूएई पे, सबसे पहले पाकिस्तानी फ्लाइट लेंगे, यहां पहुंच जाएंगे, इंडियन फ्लाइट लेंगे, जाके बॉम्बे में, दिल्ली में जाके बैठ जाए। वो क्यों वॉर के अंदर वहां बैठेंगे? पहली बात है कि वॉर के अंदर उनको तनख्वाह कौन देगा, खाना कौन देगा, रोटी कौन देगा, शेल्टर कौन देगा उनके लिए? तो 3 लाख के साथ आप मुल्क का दफा तो नहीं आगे लेके चल सकते। तो फिर सारी सिचुएशन के अंदर वेयर इज ओआईसी, अरब लीग, ये तो फिर बेमानी हो गई ना उस्मान साहब। ओआईसी जो है, देखिए मेरी बात सर, मैं कई दफा कहा है, आज मुझे बताएं, दुनिया में कम से कम 8 ऑर्गेनाइजेशंस हैं ऐसी लोकल बनी हुई। एक है ऑर्गेनाइजेशन अफ्रीकन यूनिटी। उनका सदर उन्होंने सड़क पे कुत्ते की तरह दोहराया था मोहम्मद गद्दाफी को। क्या किया उन्होंने? गाली मुसलमान को देनी है सिर्फ, ओआईसी के अंदर चलेगी। एजियान है जिसमें सारे के सारे फारिस के मुल्क हैं, जिसमें फिलिपीन है, जिसमें इंडिया है, जिसमें बर्मा है, जिसमें अगर रोहिंग्या के मुसलमान निकलते, क्या कर लिया उन्होंने उसका? अच्छा, उसके बाद आप आ जाएं, खुद अरब लीग को ले लें, छोड़ दें उसको। क्या कर लिया अरब लीग के अंदर? ये सारी की सारी जब शाम के अंदर चल रही थी, ये बाकी चीजें हो रही थी, कुछ भी नहीं। यानी मुझे कोई यूनाइटेड नेशंस जब 48-5 में बनी है, उसका मैंडेट ये था कि हम इस दुनिया के अंदर जंग को रोकेंगे। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बड़ी जंग तो नहीं हुई, लेकिन छोटी जंग में इतने बंदे मर चुके हैं छोटी जंगों में कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर से भी ज्यादा मर चुके हैं। सही। आपने वियतनाम वॉर को रोका, आपने फिलीपीन के अंदर उनको दाखिले को रोका, आपने चांग का शेख वाली लड़ाई को रोका, आपने अंगोला की लड़ाई को रोका, आपने वो जो क्या नाम अफगानिस्तान की लड़ाई को रोका। इराक में तो उसने खड़े होकर कॉलिन पावल ने कहा था जहन्नम में गई यूनाइटेड नेशन, हम खुद जा रहे हैं, वी आर कैपेबल ऑफ इनफ, हम रिजीम चेंज करने के लिए जा रहे हैं। आपका अक़वाम मुत्तहिदा का रुकन था सद्दाम हुसैन। सही। तो असल मसला है कि ये जो हमारा सेकुलर तबका खड़ा था, किधर है ओआईसी? तो भाई किधर है यूनाइटेड नेशंस? गाली दे आर डिबेटिंग क्लब्स, कुछ भी नहीं। सिर्फ उस वक्त कोई मुल्क आगे बढ़ता है, वो अलायंस आगे बढ़ता है जिसकी 2 बुनियादों के ऊपर इत्तेहाद हो। नंबर 1, दे हैव द सेम मिलिट्री बॉन्डेजेस। नेटो आगे बढ़ा था, नेटो जहां चाहे उसने अपने आप को साबित किया कि हम खड़े हैं। वार्सा एक होता था, वो आगे बढ़ा था रशिया का, उन्होंने नहीं चेकोस्लोवाकिया कभी खड़े हो गए थे, और यूगोस्लाविया में भी खड़े हो गए थे, ठीक। या इकोनॉमिक करेंसी एक हुई थी पूरे यूरोप की, तो तब आगे बढ़े थे पूरे यूरोप में। आपका तो ये ओआईसी सर कोई नहीं है, ये सेकुलर्स के नारे हैं, किधर है ओआईसी? और भाई बाकी किधर है? सार्क कितना बड़ा अदारा है, छोड़ दो, लानत भेजो ओआईसी पे, लानत भेजो मुस्लिम उम्मा पे, लानत भेजो सब पे। सार्क है ना, कश्मीर आजाद करा के दिखाओ सार्क से। नेपाल का वो जो इलाका जो है, क्या नाम है, काला पानी, वो लेके दिखाओ इंडिया से। इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, एक जुबान, एक कल्चर, एक तहजीब, एक गंगा जमुना, एक फलां धरती, एक फलां, एक टिगोर, एक लता मंगेशकर, एक फलाना, एक गाने को तो हर को तेज है। कितने हिस्से से बनी हुई सार्क? श्रीलंका के टैमल के अंदर इंडिया का इन्फ्लुएंस खत्म नहीं करा सके। फौज गई है और जाकर उन्होंने मारा है और कत्ल किया। पाकिस्तान की आर्मी गई है वहां जाके, तब वहां से इंडिया निकला वहां से। ऐसे खड़े होकर हर बंदा खड़ा गाली देता, ओआईसी किधर है भाई? ओ भाई सार्क को ठीक करो, चलो हम कहते हैं हम कुछ नहीं है भाई, मुस्लिम उम्मा लड़ती है, और तुम इंडिया का जो एक गंगा जमुना तहजीब को तो देख लो। नाज़रीन, आज यूएई और इसराइल के दरमियान बाकायदा कमर्शियल परवाज़ों का आगाज़ हो गया और आज पहली परवाज़ तल अबीब से अबूधाबी उतरी है और ये ख्याल किया जा रहा है कि जल्द ही मज़ीद 3 मुल्क बहरीन, ओमान और सूडान भी
اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات سفارتی تعلقات بحالی کا اعلان کر دیں گے. جی اور یہ صاحب پہلے تو اس کو ہم کتنا یہ امپورٹنٹ واقعہ ہے اس خطے کے لیے کہ جو یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے؟ دیکھیں ہم بہت عرصے سے اس بات پہ گفتگو کرتے چلے آ رہے ہیں کہ اب اس پورا کا پورا جو مسلم ریجن ہے یہ اب تقسیم ہونے جا رہا ہے دو لائنز کے اوپر، اور وہ دو لائنز جو ہیں وہ پرو امریکا اینٹی امریکا یا پرو ایران اینٹی ایران. امریکہ اینڈ چائنا. چائنا اب اس میں اس سچویشن میں اس طرح کا نہیں ہے، ابھی تک نہیں پہنچا. چائنا دیکھیں، چائنا کی آپ کبھی دیکھیں نا وہ جو بیلٹ ہے انہوں نے مشرق وسطیٰ کو بیچ میں سے غائب کیا ہوا ہے. ان کے لیے امپورٹنٹ نہیں ہے؟ نہیں، ان کو پتا تھا. اچھا کہ ہم باٹل، سر آپ کو پتا ہو کہ ایک جگہ بم دھماکے ہو رہے ہیں، ایک جگہ جلوس نکل رہے ہیں، تو آپ کہیں گے نہیں یار ذرا اوپر رنگ روڈ سے جاؤ، شہر کے اندر سے نہ جاؤ. تو چائنا کی جو ساری کی ساری موومنٹ ہے وہ آپ حیران ہوں گے کہ وہ اوپر سے ہے. سویز سے نکل کے وہ نیچے سے آ کے اور وہ آگے ان کو نائجیریا کی پورٹ سے ہوتے ہوئے صومالیہ اور سیدھا پھر اس میں وہ چلے جاتے ہیں. اور نکلتے کہاں سے؟ کرغزستان قزاقستان سے ہوتے ہوئے تہران کو ٹچ کرتے ہوئے باہر نکل جاتے ہیں. یہاں سے وہ بحیرہ عرب سے گوادر سے نیچے انہوں نے یہ جو اسٹیٹ آف ہرمز ہے، یہ خلیج فارس ہے، اس کو ٹچ ہی نہیں کیا. ان کا جائے، کیونکہ چائنا نے گزشتہ طویل عرصے کے ساتھ اپنے سارے آئل کے جو ایگریمنٹ کیے ہیں وہ افریقہ کے ساتھ کیے ہیں. سعودی عرب نے شامل ہونے کی کوشش کی، ایران نے ابھی شامل ہونے کی کوشش کی، ہو گیا ہے بلکہ کسی نہ کسی حد تک. تو اصل مسئلہ یہ ہے سر عثمان صاحب کہ بنیادی طور پر یہ ایک جنگ جو تھی گزشتہ تقریباً 7-8 سال سے یہ میدان جنگ بنا ہوا تھا. بولنا چاہیے سچ، اور بولنا چاہیے کھرا اگر آپ نے مسئلے کو حل کرنا ہے. 1400 سال کی تاریخ میں کبھی بھی بنیادی طور پر امت مسلمہ آپس میں لڑکے اتنا نہیں قتل غارت ہوئی جتنی ان 7-8 سالوں میں ہوئی. جنگ جمل اور جنگ صفین میں چند 1,80,000 اس کے بعد کبھی شیعہ سنی لڑائی اس طرح کی نہیں ہوئی. یہ بہت بڑی لڑائی تھی جس لڑائی نے دونوں طرف کے صورتحالوں کو بلڈ اپ کر دیا. اس خطے میں قتل و غارت ہوئی ہے، لیکن اپڈیٹ لے لیتے ہیں. ہماری دبئی سے نمائندہ خصوصی سعدیہ عباسی، ہمارا ان سے رابطہ بحال ہوا ہے. السلام علیکم سعدیہ. وعلیکم السلام عثمان صاحب. سعدیہ میں یہ پوچھ رہا تھا کہ جو آج یہ جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یو اے ای اور اسرائیل کے درمیان، خاص طور پر جو یو اے ای کا جو پریس ہے اور میڈیا ہے اس نے اس کو کس طریقے سے لیا ہے اور اس کو کتنی بڑی کامیابی قرار دیا جا رہا ہے، اور کیا اطلاعات ہیں کہ مزید خطے کے کئی ملک بھی اس ڈیولپمنٹ کے اندر شامل ہونے والے ہیں یو اے ای کے ساتھ؟ پھر آڈیو ڈراپ ہو گئی ہے، ذرا چیک کیجئے گا کیا ہے بار بار. اچھا، آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے تقریباً 2 سال پہلے اسرائیل کا وزیر اعظم تھا، یہ گیا تھا مسقط عمان. مسقط عمان میں عبازیوں کی حکومت ہے. ٹھیک ہے. عبازی جو ہیں یہ خارجیوں کی ایک قسم ہے. اچھا. ہاں، واحد حکومت ہے وہ جو خارجی، اور وہ انہوں نے ان کے ساتھ تعلقات بنائے. سعودی عرب جو ہے اور ایران ایک زمانے میں یہ دونوں ایک ہی اس پہ ہوتے تھے. یعنی شاہ ایران جب تک تھا 1979 سے پہلے تو 19 فلائٹیں ڈیلی اسرائیل کی اور ویکلی اسرائیل کی تہران سے، اور تہران سے اسرائیل جایا کرتی تھی. آج بھی ترکی کی استنبول ایئرپورٹ سے تل ابیب فلائٹ آتی ہے، جاتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، کیونکہ یہ سارے امریکہ نے اکٹھے کیے ہوئے تھے سارے ملک. 1979 کے ریولوشن کے بعد ہوا یہ کہ وہاں ایک مکمل طور پہ اینٹی جوش پالیسی آئی. صحیح ہے. میں پچھلے دنوں آج سے کو 2-3 دن پہلے ایک بہت بڑی ایک بندے نے اسٹڈی کیا. بیسیکلی وہ یہودی ہے اور بروکلن کا نام ہے، نیو یارک کی کولمبیا یونیورسٹی میں اس نے اسٹڈی کی ہے. اور اس میں جوش پاپولیشن جب وہ رہتی تھی اس کے بارے میں اس کا 3.5 لاکھ بندے جو تھے بہت انہوں نے فیس کیا کہ ایران کے اندر ہم تو انسیف ہو گئے. پھر اس نے کہا کہ انہوں نے ان میں سے 70% جو ہیں وہ کرسچن ہو چکے ہوئے، اور وہ جس طرح کرسچن آپ کو پتا ہے کہ مسلمان ہوئے تھے جب وہ وہاں سے نکلے تھے اسپین سے، اور کچھ کرسچنز ہو گئے تھے تو وہ لیکن وہ رہتے وہی ہیں. اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے ریولوشن کا سپورٹ بھی کیا. یہ وہ بڑا نہیں ہو ایک ٹینس صورتحال بلٹ ہو گئی تھی. لیکن گزشتہ جو 7-8 سال ہیں، اس 7-8 سال میں یہ ہونا تھا ایک نہ ایک دن. کیونکہ ظاہر بات ہے کہ آپ کی پراکسیز جو ہیں وہ وارز چل رہے ہیں دونوں ملکوں کی. صحیح ہے. اب 2 سال پہلے وہ گیا تھا نیتن یاہو یہاں پر کہ آپ، اور کہاں سے گیا تھا؟ سعودی عرب کی ایئر سپیس کو استعمال کر کے گیا تھا. لیکن چونکہ وہ پرمیشن دی گئی تھی 1 ٹائم ٹو دا پرسن، اس لیے
ابھی ہوا یہ تھا کہ اس سارے سینیریو کے اندر جس وقت ان کی قطر کے ساتھ لڑائی شروع ہوئی ہے، اور قطر کی لڑائی بنیادی طور پہ اس کے ساتھ تھی یو اے ای کے ساتھ، اور پرنس محمد وغیرہ نے اس کے قطر کے تختہ الٹنے کی کوشش کی اور وہ پکڑا گیا، اور پھر انہوں نے سوچا کہ یہ تو ہمارے خلاف بہت بڑی سازش ہو گئی ہے، تو قطر نے ایک بلاک بنایا ترکی کے ساتھ، اور ترکی کی اپنی ایک سچویشن ایسی ہے کہ ٹرکی ایران کے ساتھ بھی نہیں چل پڑتا. تو یہ ایسی بیسیکلی 1920 میں عثمان صاحب جو امت کو تقسیم کیا گیا تھا نیشن سٹیٹس کے حساب سے، یہ ایران ہے، یہ عراق ہے، یہ سارے اس کی جنگ لڑ رہے ہیں. صحیح ہے.